الشيطان الرجيم. میں بنا مانتا ہوں اللہ سے شیطان مردود کی شر سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت بہت رحم کرنے والا ہے. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. اے نبی کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا. الم یجعل قیدہم فی تضلیل. کیا اس نے ان کی چال کو بیکار نہیں کر دیا. وارسل علیہم طیرا ابابیل. اور اس نے ان پر جھنڈ پر جھنڈ پرندے بھیجے. ترمیہم بحجارت من سجیل. جو ان پر کنکر پھینک رہے تھے. وجعلہم کعصف مأکول. پھر اللہ نے انہیں کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا. صدق اللہ العلی العظیم. سچ کہا بڑے رب نے.